درود شریف میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ملتا ہے کما بارک تعالیٰ ابراہیم کے الفاظ میں. اللہ تعالیٰ کے بھی بہت پیارے نبی تھے. درود جو باقی ہے وہ عام صلی اللہ علیہ وسلم پر تو ہے, لیکن ابراہیم علیہ السلام پر اور درود اس میں نظر نہیں آتا اس کے بارے میں. جیسے ان کا دینا جیسے ابراہیم علیہ السلام پر بھیجا عام صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی نازل فرما, لیکن ابراہیم علیہ السلام کو ہم ریپیٹ نہیں کر رہے کہ ان پر بھی تو یہ نازل. ان کا نام تو ذکر آتا ہے جی جی, اور یہی پیشگوئی تھی بائبل کی جی کہ تیرا نام سلامتی کے ساتھ یاد کیا جائے گا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق میں یہ پیشگوئی تھی, آنے والا جو ہے جی اس کے ساتھ تیرا نام سلامتی کے ساتھ یاد کیا جائے گا. ٹھیک ہے سر. جی دوسرے ضرور دراصل جی آل کے تعلق کی وجہ سے ایک خاص معنی رکھتا ہے. آل ابراہیم وہی آل ہے سچی اب جو آل محمد ہے, اس کے باہر ہی کوئی نہیں. درست. اور اگر باہر ہے تو وہ آل کی مستحق نہیں نہ درود کی مستحق ہے. درست. اس لیے اگر آپ نے آل ابراہیم پر درود پڑھا ہوتا یا سکھایا جاتا آپ کو تو یہود پر بھی آپ درود بھیجتے اور عیسائیوں پر بھی درود بھیجتے. درست. اس لیے اللہ تعالیٰ کی خاص حکمت ہے. درست. کہ ایک خاص انداز میں ایک تو ذکر عام ہے رحمت کا ذکر جو تجارت میں بہت ہی پیارا ذکر تھا. دوسرا امت محمدیہ کے اندر جو ابراہیمی امت بھی بنتی ہے ان کے اندر ضرور جاری کر کے وہ ابراہیم کی امت ہی پر ضرور بھیجا گیا. درست. آخر زمان